إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. حضرات، ابھی خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے سورہ آل عمران کی ایک مشہور و معروف آیت پڑھی ہے. اللہ تعالیٰ نے اس آیت میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے مخاطب ہو کے فرمایا کہ اے پیغمبر، آپ لوگوں سے کہہ دیجئے کہ اگر واقعی تمہیں اللہ سے محبت ہونے کا دعویٰ ہے تو پھر میری اتباع کرو، میری اتباع کرو گے تو اللہ بھی تم سے محبت کرے گا اور تمہارے گناہوں کو معاف کرے گا، اور اللہ بہت معاف کرنے والا مہربان ہے. اس آیت میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سچی اور کامل اتباع اور پیروی کی دعوت دی گئی، اور بتایا گیا کہ پیارے نبی کی سچی پیروی اور اتباع کے بغیر اللہ سے محبت کے سارے دعوے جھوٹے ہیں. اللہ سے محبت کا وہی دعویٰ سچا ہے جس دعوے کے ساتھ اتباع رسول کی سند ہو، اتباع رسول کی دلیل ہو، وہی دعویٰ سچا دعویٰ ہے. حضرات، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے دنیا میں اس لیے مبعوث فرمایا کہ انسان آپ کے نقش قدم پہ چل کے دنیاوی اور اخروی فوز و فلاح سے ہمکنار ہو جائے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو ہم سب کے لیے اللہ نے واجب الاتباع قرار دیا. آپ کی ایک ایک تعلیم، آپ کا ایک ایک فرمان، آپ کی ایک ایک حدیث، آپ کا ایک ایک قول، آپ کا ایک ایک عمل، آپ کی ایک ایک حرکت، آپ کے شب و روز، آپ کے لیل و نہار، آپ کا گفتار، آپ کا کردار، سب کچھ ہمارے لیے اور قیامت کی صبح تک آنے والے انسانوں کے لیے نمونہ ہے. آپ کی ہر بات، ہر حدیث، ہر حدیث کا حق ہے کہ اہتمام کے ساتھ اسے سنا جائے، اور اہتمام کے ساتھ اسے اپنایا جائے، اور اہتمام کے ساتھ اس پر عمل کیا جائے. کچھ تعلیمات ایسی ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جن تعلیمات کو احادیث میں وصیت کے لقب سے پیش کیا گیا ہے، وصیت کے عنوان سے پیش کیا گیا ہے. جیسے ہم نے کہا آپ کی ہر حدیث اور آپ کی ہر تعلیم اہم ہے، لیکن کچھ باتیں ایسی ہیں جن باتوں کو حدیث میں پیارے نبی کی وصیت قرار دیا گیا ہے، اور جو بات وصیت کے عنوان سے آئے کہ یہ پیارے نبی کی وصیت ہے، یہ ہم سب کے لیے اور باتوں کے مقابلے میں زیادہ واجب الاتباع ہوتی ہے، زیادہ اہتمام کا تقاضا کرتی ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مختلف موقعوں سے اپنی زندگی میں، کبھی بعض صحابہ سے مخاطب ہو کر اور کبھی کل امت سے مخاطب ہو کر، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بے شمار وصیتیں فرمائی ہیں. دیکھو، عام طور پر وصیت کسے کہتے ہیں؟ ایک وفات پانے والا شخص، ایک انتقال کرنے والا شخص جو دنیا سے رخصت ہو رہا ہوتا ہے،
وہ اپنے رشتہ داروں کو اپنے بچوں کو اپنی اولاد کو کچھ باتوں کی تلقین کرتا ہے کہ میرے بعد ایسا رہنا ایسا رہنا میرے بعد ایسا کرنا ایسا کرنا اور جو فرما بردار اولاد ہوتی ہے وہ اپنے ماں باپ کی ان وصیتوں کو نافذ کرتی ہے اور زندگی بھر اس کا بڑا لحاظ رکھتی ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی احادیث میں اس طرح کی کئی وصیتیں ارشاد فرمائی ہیں اور پیارے نبی سے سچی محبت کا تقاضا ہے, پیارے نبی کے سچے امتی ہونے کا تقاضا ہے کہ ہم آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ان وصیتوں کا زندگی بھر لحاظ رکھیں اور زندگی بھر ان وصیتوں پر کاربند رہیں, عمل کرنے کی کما کو کوشش کریں. تو آج کے خطبے میں ایسی ہی چند وصیتیں میں آپ کی خدمت میں لے کے حاضر ہوا ہوں. جیسے کہا گیا احادیث میں وصیتیں تو بے شمار ہیں, آپ صرف جو حجۃ الوداع آپ نے کیا حجۃ الوداع کے موقع پہ آپ نے جو وصیتیں فرمائی ان کی ان وصیتوں کی خود ایک طویل فہرست ہے. لیکن میں حجۃ الوداع کی وصیتوں سے ہٹ کر کبھی آپ اپنے کسی ایک صحابی سے مخاطب ہو کے خاص نصیحتیں کرتے تھے, خاص وصیتیں فرماتے تھے, اور کبھی امت سے مخاطب ہو کے ایسی چند وصیتیں لے کر آج آپ کی خدمت میں حاضر ہوا ہوں. سب سے پہلی حدیث مسند احمد کی ہے, صحابی رسول ابو ذر غفاری رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ اوصانی خلیلی صلی اللہ علیہ وسلم بسبعین. حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ عنہ جلیل القدر صحابی, قلندر صفت صحابی, زاہد قسم کے صحابی, مکی دور میں ہی وہ مشرف بہ اسلام ہوئے, مکی دور میں ہی اسلام کے لیے انہوں نے قربانیاں دیں اور بڑے جذبات سے سرشار صحابی تھے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو ایک مرتبہ سات باتوں کی وصیت فرمائی. اسی وصیت کا تذکرہ کرتے ہوئے کہتے ہیں اوصانی خلیلی صلی اللہ علیہ وسلم بسبعین. حضرت ابو ذر نے کہا میرے محبوب نے, یعنی جس وقت وہ یہ حدیث بیان کر رہے ہیں پیارے نبی کی محبت کے جذبات سے سرشار ہیں, اسی لیے اوصانی رسول اللہ کہنے کے بجائے اوصانی خلیلی, میرے پیارے دوست نے, میرے پیارے حبیب نے, میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے سات باتوں کی وصیت فرمائی. کیا ہیں یہ سات باتیں بھائی؟ فرماتے ہیں پہلی وصیت آپ نے کی, کہا امرنی بحب المساکین والدنو منہم. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھ سے وصیت کی اور مجھ سے کہا, مجھے حکم دیا ابو ذر زندگی میں ہمیشہ غریبوں سے محبت کرتے رہو, والدنو منہم غریبوں سے قریب رہا کرو, غریبوں کو اپنے سے قریب کیا کرو. آدمی ہمیشہ بڑوں کے ساتھ رہے, بڑپناگی کے مزاج کے ساتھ رہے, اتنا بڑا ہو جائے اتنا بڑا ہو جائے اسے معاشرے کے چھوٹے نظر ہی نہ آتے ہوں, معاشرے کے کمزور اس کی نظروں میں جچتے ہی نہ ہو, معاشرے کے کمزوروں کی اس کی نظر میں کوئی ویلیو اور کوئی اہمیت ہی نہ ہو. یہ متکبر انسان ہے, یہ متکبر انسان ہے جو کہتا ہے کہ میں صرف بڑوں کے ساتھ رہوں گا, بڑوں کی مجلسے میں رہوں گا, بڑوں کے ساتھ اٹھوں گا, بڑوں کے ساتھ بیٹھوں گا, امیروں کی صحبت میں رہوں گا, کسی غریب کو بھولے سے بھی قریب آنے نہیں دوں گا, کسی غریب کو اپنی مجلس میں نہیں بٹھاؤں گا, غریبوں کی مجلس میں نہ جاؤں گا, غریب کو دسترخوان پہ آنے نہیں دوں گا. یہ بدترین کردار ہے, یہ متکبر انسان ہے, مغرور انسان ہے, جس کے بارے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا شر الطعام طعام الولیم یدعا الیہا من یعباہا ویمنعہا من یعتیہا. بدترین دسترخوان ہے وہ, بدترین دعوت ہے وہ, بدترین ولیمہ ہے وہ, جہاں جو نہیں آنا چاہتا ہے اسے اصرار کر کے بلایا جاتا ہے. امیروں کو امیر نخرے کرتا ہے فلا مصروفیتیں فلا ہم بار بار فون کر نہیں آپ آئیے آپ آئیے آپ کے آنے ہی سے رونق. اب وہی بیچارہ ہمارا ایک غریب رشتہ دار ہے آنا چاہتا ہے, ہم بسا اوقات اسے دعوت بھی نہیں دیتے. وہ یمنعہا من یأتیہا, جو آنا چاہتا ہے اسے آنے نہیں دیا جاتا, اور جو نہیں آنا چاہتا ہے اسے مسکے مار مار کے بلایا جاتا ہے. آپ نے کہا بدترین دعوت ہے ایسی بدترین دسترخوان ہے. اس کا مطلب کیا ہوا؟
اگر کسی دسترخوان کے بارے میں کسی دعوت کے بارے میں اس مزاج کا پتہ چل جائے تو اللہ والوں کے لیے بہتر ہے کہ ایسی دعوتوں میں وہ شریک نہ ہو. یہاں اللہ کی رحمت نہیں ہوتی, یہاں اللہ کے فرشتے نہیں ہوتے, اس لیے کہ یہاں غرور ہی غرور ہے, یہاں تکبر ہی تکبر ہے, یہاں انانیت ہی انانیت ہے, یہاں روپیوں کے بل پہ انسانوں کو تولا جا رہا ہے, یہاں کپڑوں کے بل پہ انسانوں کو تولا جا رہا ہے, یہاں انسانیت کا کوئی لحاظ نہیں, رشتہ داری کا کوئی لحاظ نہیں. اس لیے بھائی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وصیت کی حضرت ابو ذر سے, زندگی میں غریبوں سے محبت کیا کرو, امیر سے بھی کرو, غریب سے بھی کرو, بڑوں سے بھی کرو, چھوٹوں سے بھی کرو. غریب کی محبت اتنی بڑی چیز ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے خود دعا سکھائی. وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا مشہور خواب جو آپ نے نماز تہجد کی حالت میں دیکھا تھا, اس خواب میں اللہ تعالیٰ نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دعا سکھائی. اس میں سے خاص طور پہ یہ سکھایا, غریبوں کی محبت مانگنے کا سلیقہ سکھایا. کہا اے محمد یہ پڑھتے رہو, اللہم انی اسألک فعل الخیرات وترک المنکرات وحب المساکین. اے اللہ میں تجھ سے اچھے کاموں کے کرنے کی توفیق مانگتا ہوں, برے کاموں سے بچنے کی توفیق مانگتا ہوں, وحب المساکین, اور اے اللہ میں تجھ سے غریبوں کی محبت مانگتا ہوں, معاشرے کے غریب سے مجھے محبت ہو, معاشرے کے یتیموں سے مجھے ہمدردی ہو, معاشرے کی بیواؤں کا میں غمخوار رہوں, معاشرے کے بے کسوں ناداروں ضعیفوں سے مجھے ہمدردی ہو. یہ ایسی چیز ہے جو دعا میں مانگنی چاہیے, مانگ کر لینی چاہیے. وحب المساکین, اور یاد رہے یہ صفت جس کے اندر ہوگی دلیل ہے اس کے تواضع کی, دلیل ہے اس کی انکساری کی, دلیل ہے اس کے اخلاق کی, اور دلیل ہے اس بات کی یہ اخلاق کے کتنے اعلیٰ درجے پہ قائم ہیں. اور یہ سبق کبھی مت بھولو, آپ زندگی میں کتنے اونچے کیوں نہ ہو جاؤ, کتنے بڑے کیوں نہ ہو جاؤ, اللہ کی مدد وہاں ہوتی ہے جہاں معاشرے کے ضعفا ہوتے ہیں, اللہ کی مدد وہاں ہوتی ہے جہاں معاشرے کے کمزور ہوتے ہیں, اللہ کی رحمت وہاں نازل ہوتی ہے جہاں معاشرے کے کمزور لوگ ہوتے ہیں. ابو داؤد کی حدیث میں آپ نے فرمایا انما تنصرون وترزقون بضعفائکم. لوگو اس سبق کو کبھی نہ بھولو, اللہ تمہیں جو رزق دے رہا ہے, اللہ کی مدد جو تمہارے شامل حال ہے, تم میں کے ضعیفوں کمزوروں ناداروں کی وجہ سے. وہ تو بارش ہو جا رہی ان ضعیفوں کی وجہ سے, اور ان کے طفیل تم بھی نوازے جا رہے ہو, تمہیں بھی رزق مل رہا ہے, اور تمہیں اللہ کی مدد تمہارے بھی شامل حال ہے. اس لیے حضرت ابو ذر سے آپ نے کہا غریبوں سے ہمیشہ قریب رہا کرو, قریب کیا کرو, اور غریبوں سے محبت کیا کرو. پھر فرمایا حضرت ابو ذر نے, آپ نے دوسری وصیت کی, کہا وَأَنْ أَنْظُرَ إِلَى مَنْ هُوَ دُونِي وَأَلَّا أَنْظُرَ إِلَى مَنْ هُوَ فَوْقِي. آپ نے دوسری وصیت کی کہ ابو ذر زندگی میں ہمیشہ اپنے سے نیچے کو دیکھا کرو, اپنے سے کمتر کو دیکھا کرو, کبھی بھی زندگی میں اپنے سے اونچے اپنے سے بڑے کو نہ دیکھا کرو. آپ اللہ نے آپ کو جس حالت میں بھی رکھا ہو ہمیشہ اپنے سے کمتر کو دیکھا, یعنی دنیاوی معاملات میں, یہ دنیاوی معاملات میں ہمیشہ کم درگو. آپ جتنی سیلری لیتے ہو لیتے ہوں, 10,000 بھی لیتے ہوں, آپ 15,000 لینے والے کو مت دیکھو, آپ اسے دیکھو جو صرف 5,000 لے رہا ہے. آپ کے کپڑے کا ایک معیار ہوگا, وہ کتنا کم معیار کیوں نہ ہو, لیکن دیکھو کہ دنیا میں آپ سے بھی زیادہ مجبور, آپ سے بھی زیادہ پریشان حال لوگ ہیں. آپ دن میں 3 وقت نہیں 2 وقت کھاتے ہیں, ان کو دیکھو جنہیں جن میں صرف 1 مرتبہ کھانا میسر ہے. تو حضرت ابو ذر نے کہا آپ نے مجھے وصیت کی کہ ہمیشہ اپنے سے کمتر کو دیکھا کرو, اپنے سے برتر اور اونچے کو نہیں. اس نقطہ نظر سے دو عظیم صفتیں ہمارے اندر پیدا ہوتی ہیں, اپنے سے کمتر کو دیکھنے اور اپنے سے برتر کو نہ دیکھنے سے دو عظیم صفتیں. ایک صفت ہے قناعت. قناعت یعنی قناعت, اللہ نے ہمیں جس حال میں جس پوزیشن میں رکھا ہے بس بس ہے. قناعت بہت بڑی دولت ہے, یاد رکھو, سمجھ رہے ہیں, بہت بڑی دولت ہے. آپ کسی کے محتاج نہیں, کسی کے آگے ہاتھ پھیلاتے نہیں, میرے رب نے مجھے جو دیا ہے جس حال میں رکھا ہے بس ہے. آپ اپنی جگہ وقت کے سب سے بڑے امیر ہو, سب سے بڑے مالدار ہو. قناعت سب سے بڑی دولت ہے, قناعت پیدا ہوگی. اور دوسری صفت اس سے جو پیدا ہوتی ہے اس نقطۂ نظر سے, شکر گزاری. ہر حال میں آپ شکر گزار بنیں گے اللہ تعالیٰ کے. اس کا مطلب یہ ہوا آپ کہ یہ نقطۂ نظر اگر رہے گا, اپنے سے کمتر کو ہمیشہ دیکھیں گے, اپنے سے بڑے اور اونچے کو نہیں دیکھیں گے, تو دو بری صفتیں ہم سے دور رہیں گی.
ایک ناشکری، ہم کبھی ناشکرے نہیں بنیں گے، اور دوسرے حرص و حوث ہمارے اندر نہیں آئے گے، حرص و حوث سے ہم بچ جائیں گے۔ تو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ناشکری سے بچانے والی نصیحت، حرص و حوث سے بچانے والی نصیحت کرتے ہوئے ابو ذر سے کہا، اپنے سے نیچے کو دیکھا کرو، ہمیشہ سے اپنے سے اونچے اور برتر کو نہیں۔ پھر فرمایا تیسری وصیت، وَأَنْ أَصِلَ الرَّحِمَ وَإِنْ أَدْبَرَتْ، کہا کہ پیارے نبی نے وصیت کی کہ ابو ذر زندگی میں ہمیشہ صلہ رحمی کیا کرو، صلہ رحمی کیا کرو، وَإِنْ أَدْبَرَتْ، بھلے سے تمہارے رشتہ دار تم سے دور کیوں نہ بھاگتے ہوں۔ بھائیو، رشتوں کو نبھانا بہت عظیم بات ہے، رشتہ داری بہت عظیم چیز ہے، رشتہ داری اللہ کو بہت پیاری ہے، رشتوں کو نبھا کر چلنے والے بندے اللہ کے نزدیک بڑے محبوب ہیں۔ اور یہ وصیت آج کس قدر ہمارے معاشرے میں پامال ہو رہی ہے، خاندان، رشتہ داریاں نفرت کی اور اختلافات کی آگ میں جل رہے ہیں۔ حضرت ابو ذر سے آپ نے کہا کہ رشتوں کو نبھانے کا سلیقہ جانو زندگی میں، رشتوں کو نبھانا بہت بڑی بات ہے اور آسان بھی نہیں، یاد رکھو، رشتوں کو نبھانے کے لیے بڑا صبر چاہیے، بڑا تحمل چاہیے، قوت برداشت چاہیے، حسن ظن چاہیے، معاف کرنے کا مزاج چاہیے، بھولنے کا مزاج چاہیے، درگزر کرنے کی صفت چاہیے، وہی شخص رشتوں کو نبھا سکتا ہے۔ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا وہی نت پرت، تم رشتوں کو نبھاؤ بھلے سے تمہارا رشتہ دار تم سے کیوں نہ دور بھاگتا ہو۔ اور ایک دوسری حدیث میں آپ نے فرمایا، لیس الواصل بالمکافر، حقیقت میں صلہ رحمی کیا ہے؟ سامنے والا بڑھ کے آ رہا ہے اس لیے میں بھی بڑھ کے جاؤں گا، سامنے والا سلام کر رہا ہے اس لیے میں بھی اب سلام کر، یہ نہیں۔ آپ نے کہا بدلے میں صلہ رحمی کرنے والا حقیقت میں صلہ رحمی نہیں کرتا ہے، حقیقت میں صلہ رحمی یہ ہے جو تم سے دور بھاگتا ہے تم ان سے قریب جانا، جو تمہیں دیکھ کر اپنا منہ پھیر لیتا ہے آگے بڑھ کر اس کو سلام کرنا، جو رشتوں میں دراڑے پیدا کرنا چاہتا ہے ایسوں کے ساتھ آگے بڑھ کر ہاتھ ملانا۔ کہا کہ حقیقت میں یہی صلہ رحمی ہے۔ تو حضرت ابو ذر کو تیسری نصیحت آپ نے فرمائی کہ زندگی میں ہمیشہ صلہ رحمی کرنے والے بنو۔ چوتھی نصیحت کہا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھ سے کہا، وَأَلَّا أَسْأَلَ أَحَدًا شَيْئًا، کہ میں زندگی میں کبھی کسی سے کوئی چیز نہ مانگوں اور کسی کے سامنے ہاتھ نہ پھیلاؤں، بے نیازی، بے نیازی، اور یہ سب سے بڑی مالداری ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، چاہتے ہو کہ لوگ تم سے محبت کریں؟ محبت کرنے کا سلیقہ آپ نے کہا کہ لوگوں کی محبت کمانے کا، اِزْهَدْ فِيمَا عِندَ النَّاسِ يُحِبُّوكَ، لوگوں کے پاس جو کچھ ہے اس سے بے نیاز ہو جاؤ، کبھی لوگوں کے پاس موجود چیزوں کو للچائی ہوئی اور رشک کی نظروں سے نہ دیکھو، لوگوں کے پاس جو سرمایہ ہے اس سے بے نیاز ہو جاؤ گے تو لوگ تم سے محبت کرنے لگے گے۔ بے نیازی بہت بڑی چیز ہے۔ یہ جو آپ نے کہا کہ وَأَلَّا أَسْأَلَ أَحَدًا شَيْئًا، کہ آپ نے مجھے وصیت کی کہ کبھی کسی سے کوئی چیز نہ مانگو، یہ کیا ہے جانتے ہیں؟ زندگی میں توحید کا ایک بہت بڑا تقاضا، توکل کا ایک بہت بڑا تقاضا ہے کہ جائز محتاجی سے بھی پرہیز کرنا۔ ایک چیز جائز ہے، آپ کے لیے جائز ہے کہ کسی سے کوئی چیز مانگیں، لیکن توحید کا اعلیٰ درجہ یہ ہے، شان استغنا کا اعلیٰ درجہ یہ ہے کہ آپ نہ مانگیں، نہ مانگیں، ضرورت رہ کر بھی نہ مانگیں۔ بعض صحابہ سے آتا ہے، انہوں نے پیارے نبی سے بیعت کی تھی اس بات کی کہ میں زندگی میں کبھی کسی سے کوئی چیز نہیں مانگوں گا۔ اس بیعت کو انہوں نے کیسے نبھایا جانتے ہیں؟ اگر وہ گھوڑے پہ بیٹھے رہتے، ان کے ہاتھ میں جو کوڑا ہوتا تھا چھوٹ کے اگر گر جاتا تھا تو نیچے کھڑے ہوئے شخص سے یہ نہ کہتے کہ اٹھا کے دو۔ چونکہ انہوں نے اللہ کے نبی سے وعدہ کیا تھا کہ زندگی میں کبھی کسی سے کوئی چیز نہیں پوچھوں گا، نہیں مانگوں گا، خود سواری سے اترتے تھے، اتر کر کوڑے کو اٹھاتے تھے، نیچے کھڑے ہوئے آدمی سے نہ کہتے کہ مجھے اٹھا کر دو۔ یہ بہت بڑی شان بے نیازی ہے کہ زندگی میں آپ جائز ضرورتیں بھی لوگوں سے نہ مانگیں۔ وَأَلَّا أَسْأَلَ أَحَدًا شَيْئًا، پانچویں نصیحت کہا، آپ نے مجھے پانچویں نصیحت یہ فرمائی، وَأَنْ أَقُولَ الْحَقَّ وَإِنْ كَانَ مُرًّا، آپ نے مجھ سے کہا ابو ذر زندگی میں ہمیشہ حق کہتے رہو گرچہ حق بات کڑوی سے، حق بات کڑوی ہوتی ہے، غلط غلط ہے اسے ہمیشہ غلط کہا کرو، صحیح صحیح ہے اسے ہمیشہ صحیح کہا کرو، لوگوں کا لحاظ رکھ کر لوگوں کی خاطر غلط کو صحیح کہنا، صحیح کو غلط کہنا،
یہ حق اور باطل کے سلسلے میں یہ کمپرمائز ہے جو بدترین قسم کا کمپرمائز ہے. ہاں ایک بات ہے کہ حق بات کڑوی ہوتی ہے تو اس کی کڑواہٹ کو اپنے اسلوب کی مٹھاس سے دور کرنے کی کوشش کرو. اپنا اسلوب کڑوا مت رکھو. حق بات خود فی نفسی کڑوی ہے. تمہارا لہجہ، تمہاری زبان، تمہارا اسلوب، اس میں بھی اگر کرواہٹ ہوگی تو کریلا نیم چڑا ہو جائے گا. حق بات کڑوی ہوتی ہے. حق بات کی اس کڑواہٹ کو اپنے اسلوب اور لہجے کی مٹھاس سے دور کر کے پیش کیا کرو تو سامنے والا حق بات قبول کرے گا. تو کہا آپ نے پانچویں نصیحت تھی کہ وَأَنْ أَقُولَ الْحَقَّ وَإِنْ كَانَ مُرَّ، کہ میں ہمیشہ حق بات کہا کروں گرچہ کہ حق بات کڑوی ہوا کرتی ہے. پھر کہا چھٹی نصیحت وَأَمَرَنِي أَلَّا أَخَافَ فِي اللَّهِ لَوْمَةَ لَائِمٍ، چھٹی نصیحت کہ پیارے نبی نے مجھے اس بات کا بھی حکم دیا کہ میں دین کے سلسلے میں، اللہ کے سلسلے میں کسی ملامت کرنے والے کی ملامت کی پرواہ نہ کروں. دین پر عمل کرو، جو قانون شریعت ہے اس پہ عمل کرو، اللہ اور اس کے رسول کی تعلیمات پہ عمل کرو. لوگ کیا کہیں گے، لوگ کیا تانے دیں گے، اسے کیر نہ کرنا. اگر تم لوگوں کو کیر کرنے لگو گے دین پر عمل کرتے ہوئے تو پھر آدھے سے زائد دین عمل کیے بغیر رہ جائے گا، عمل نہیں کر سکو گے تم. آپ دیکھتے نہیں جو لوگ رسم و روایتوں کی شادیاں کرتے ہیں، وہ لوگ ان لوگوں کو کیسے تانے دیتے ہیں جو شریعت کی پابندی کرنا چاہتے ہیں شادی بیاہ کے سلسلے میں. بیچارہ شریعت کی پابندی اور شریعت کے دائرے میں رہ کر شادی بیاہ کی کاروائی کرنے والا آج معاشرے میں اجنبی ہے، آج معاشرے میں اجنبی ہے. پورا خاندان ایک طرف ہے، رسمیں کرنے والا، روایتیں کرنے والا، غیروں کی تہذیب کو لا کر شادی میں بے پردگی، عریانیت، برہنگی، ننگا ناچ، گانے بجانے، موسیقی، میوزک، سب کچھ چلے گا. اور بیچارہ خاندان میں ایک شخص جو یہ سب نہیں کرنا چاہتا ہے وہ سب کی زبانوں پہ ہوتا ہے، سب اسے تانا دینے والے، سب اس پہ تبصرے کرنے والے. شریعت نے کہا کوئی پرواہ مت کرو. وَأَلَّا أَخَافَ فِي اللَّهِ لَوْمَةَ لَائِمٍ، دین پر عمل کرتے ہوئے، اللہ کے احکامات پر عمل کرتے ہوئے زندگی میں کبھی کسی ملامتگر کی ملامت کی پرواہ نہ کرو. بس اتنا کافی ہے کہ تمہارا رب تم سے راضی ہو جائے، بس اس کو راضی کرنے کی کوشش کرو. چھٹی نصیحت. آخری نصیحت حضرت ابو ذر فرماتے ہیں رضی اللہ عنہ، وَأَنْ أُكْثِرَ مِنْ قَوْلِ لَا حَوْلَ وَلَا قُوَّةَ إِلَّا بِاللَّهِ، کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھ سے ساتھیوں اور آخری نصیحت یہ کی کہ ابو ذر زندگی میں جہاں تک ہو سکے جس قدر پڑھ سکتے ہو زیادہ سے زیادہ لا حول ولا قوة الا باللہ کا ذکر کیا کرو. عظیم ذکر ہے جسے پڑھنے کا کوئی ٹائم ٹیبل نہیں، کوئی تعداد نہیں. رات پڑھو، دن پڑھو، سفر میں پڑھو، حضر میں پڑھو، دکان میں پڑھو، مکان میں پڑھو، چلتے پھرو، چلتے پڑھو، بیٹھے پڑھو، کثرت سے لا حول ولا قوة الا باللہ. کیوں؟ حدیثوں میں کہا گیا کنز من کنوز الجنہ، جنت کے خزانوں میں سے خزانہ ہے ذکر. اور ایک اسی حدیث میں آپ نے فرمایا ابو ذر غفاری رضی اللہ عنہ کی، کہا کہ یہ عرش الہی کے نیچے ایک خزانہ ہے، اس خزانے سے آیا ہوا ذکر ہے یہ. عرش الہی کے نیچے جو خزانہ ہے اس کا ایک جز اور اس کا ایک حصہ ہے ذکر. لا حول ولا قوة الا باللہ. یہ سات نصیحتیں ہیں جو آپ نے حضرت ابو ذر سے فرمائی ہیں، جو آپ نے دیکھا ان کا تعلق عقیدے سے بھی ہے، عبادات سے بھی ہے، معاملات سے بھی ہے، اخلاق سے بھی. ایک اور وصیت آپ نے اپنے عظیم صحابی حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے فرمائی، بخاری میں یہ حدیث. اور اس وصیت کو بھی بیان کرتے ہوئے حضرت ابو ہریرہ وہی لفظ خلیل استعمال کرتے ہیں، کہتے ہیں اوصانی خلیلی صلی اللہ علیہ وسلم بثلاث لا ادعہن حتی اموت. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ میرے پیارے حبیب نے، میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے تین ایسی باتوں کی وصیت کی ہے، زندگی میں جب تک آخری سانس باقی ہے ان تین نصیحتوں کو کبھی بھولوں گا نہیں اور چھوڑوں گا نہیں، آخری سانس تک عمل کرتا رہوں گا. حضرت ابو ہریرہ آپ کے محبوب صحابی، اور آپ نے ان کو نصیحت ان تین باتوں کی وصیت کی، مطلب بہت اہم باتیں ہیں. کیا ہیں یہ تین باتیں؟ کہا صوم ثلاثة ایام من کل شہر. آپ نے کہا کہ ابو ہریرہ، رمضان کے روزے تو ہم رکھتے ہیں، کہا ابو ہریرہ ہر مہینے میں تین روزے رکھ لیا کرو، نفل روزے.
ہر مہینے تین روزے رکھ لیا کرو کیا ہوگا اس کا فائدہ ہر مہینے اگر آپ تین روزے رکھتے ہیں اللہ کے پاس قانون یہ ہے کہ ایک نیکی کا ثواب کم سے کم دس نیکیوں کے برابر تو ایک روزہ دس روزوں کے برابر تو تین روزے تیس روزوں کے برابر تین روزے تیس روزوں مہینے کے تین روزے اگر آپ رکھیں گے تو گویا آپ نے پورا مہینہ روزہ رکھا ہو اور اس طرح اگر رمضان کے علاوہ ہر مہینے کے تین روزے آپ رکھ لیتے ہیں تو صوم الدہر ہو گیا کہ آپ نے گویا زمانہ بھر روزہ رکھا ہو سال بھر روزہ رکھا ہو ہاں اہل علم یہ ضرور کہتے ہیں کہ بہتر ہے کہ یہ تین روزے ایام بیض میں رکھ لیے جائیں چاند کی 13, 14, 15 یہ جو ایام بیض ہیں یہ تین روزے وہاں رکھنا زیادہ بہتر ہے ورنہ پورے مہینے میں کبھی بھی رکھ سکتے ہیں آپ جائز ہے تو کہا حضرت ابو ہریرہ کو پہلی نصیحت مہینے کے تین روزے رکھا کرو دوسری نصیحت صلاۃ الضحیٰ چاشت کی نماز کی نصیحت کی آپ نے کہا کہ چاشت کی نماز کو کبھی بھولا نہ کرو چاشت کی نماز کو کبھی چھوڑا نہ کرو جو سورج نکلنے کے 10-15 منٹ بعد اس کا وقت شروع ہوتا ہے سورج طلوع ہونے کے 10 منٹ بعد اس کا وقت شروع ہوتا ہے اور تقریباً زوال سے تھوڑی دیر پہلے تک اس کا وقت باقی رہتا ہے اور کم سے کم 2 رکعات پڑھی جا سکتی ہے 4 بھی پڑھ سکتے ہیں آپ 6 بھی پڑھ سکتے ہیں آپ 8 بھی پڑھ سکتے ہیں آپ صلاۃ الضحیٰ آپ نے فرمایا کہ ہر صبح جو انسان پر 360 صدقے واجب ہوتے ہیں یہ چاشت کی 2 رکعات نمازوں سے یہ 360 صدقے بھی ادا ہو جاتے ہیں محترم بھائیو اگر اس سنت کا اہتمام نہیں ہے آپ اس سنت کا اہتمام پیدا کرو ناشتہ کر کے آپ بزنس کے لیے نکل رہے ہیں مارکیٹ کے لیے نکل رہے ہیں دکان جا رہے ہیں بازار جا رہے ہیں ناشتہ کر کے بس 2 رکعت نماز پڑھ لو چاشت کی اور نکلو دیکھو زندگی میں کیسی برکت رہتی ہے اور یہ گھر سے آپ کا نکلنا کتنا باعث خیر و برکت ہوتا ہے تیسری چیز حضرت ابو ہریرہ کہتے ہیں کہ آپ نے مجھے فرمایا وَأَنْ أُوتِرَ قَبْلَ أَنْ أَنَامْ مجھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وصیت کی کہ ابو ہریرہ سونے سے پہلے وتر پڑھ لیا کرو سونے سے پہلے وتر پڑھ لیا کرو اہل علم کہتے ہیں کہ جن کا تہجد پڑھنے کا ارادہ نہیں ہے جن کا تہجد پڑھنے کا ارادہ نہیں ہے ان کے لیے افضل یہ ہے کہ وتر کی نماز وہ سونے سے عین پہلے پڑھے عام طور پہ ہم عشاء میں پڑھ لیتے ہیں عشاء کی نماز بعد سنت بھی پڑھ لیے مسجد ہی میں وتر بھی پڑھ لیے ٹھیک ہے لیکن افضل ہے کہ آپ وتر جو ہے سونے سے پہلے پڑھے آپ اگر تہجد کا ارادہ نہیں ہے تو بستر پہ جا رہے ہیں آپ وتر پڑھے اور وتر پڑھ کے سوئیں یہ سونا بہت خواب آئے سے خیر و برکت ہوگا اور اس سنت کے اہتمام کا سب سے بڑا فائدہ یہ ہوگا کہ آپ کی نیند شروع ہوگی تو وضو کی حالت میں شروع ہوگی آپ وضو کی حالت میں سوئیں گے اور بعض روایتوں میں آتا ہے کہ وضو کی حالت میں سونا اور اس کے بعد جاگنا جاگ وہ قبولیت دعا کے اسباب میں سے ہے تو وضو کی حالت میں سونے کی فضیلت ہے سونے سے پہلے وتر پڑھنے کا اگر آپ اہتمام کریں گے تو پھر آپ مستجاب الدعوات ہوں گے آپ کی دعائیں انشاءاللہ عند اللہ قبول ہوں گی یہ تین وصیتیں حضرت ابو ہریرہ کو آپ نے فرمائی اور حضرت ابو ہریرہ اپنے عزم کا ارادہ کرتے ہوئے فرماتے ہیں اظہار کرتے ہوئے فرماتے ہیں لا ادعہن حتی اموت کہ میں زندگی کی آخری سانس تک ان تین باتوں کو بھولوں گا نہیں اور چھوڑوں گا نہیں ایسی بہت ساری نصیحت وصیتیں جو آپ نے ایک صحابہ سے مخاطب کچھ نصیحتیں میرے بھائیوں جو بالعموم پوری امت سے مخاطب ہو کے آپ نے کی ہیں جیسے زندگی کے آخری ایام تھے ایک مجلس میں آپ نے بڑی فصیح و بلیغ نصیحت ارشاد فرمائی انداز نصیحت بتا رہا تھا کہ پیارے نبی شاید دنیا سے بہت جل جانے والے ہیں تو صحابہ نے پوچھا یا رسول اللہ کأنها موعظۃ مودع فاوصینا کہا کہ اللہ کے نبی آج آپ کی نصیحتیں تو ہم نے سنی ہیں لیکن آج کا آپ کا انداز نصیحت ہی کچھ جدا ہے آپ کے انداز نصیحت سے لگ رہا ہے کہ شاید دنیا سے آپ بہت جلد رخصت ہونے والے ہیں کوئی نصیحت کر جائیے فاوصینا کوئی وصیت کر جائیے آپ تب آپ نے ساری امت سے مخاطب ہو کے کہا اوصیکم بتقوی اللہ پہلی وصیت آپ نے کہا میں تم سب کو خطاب صحابہ سے تھا مخاطب ساری امت ہے یہ پیارے نبی کی وصیت ہے اللہ کے تقوی کو اپنا لو تقوی اگر زندگیوں میں آ گیا نا میرے بھائیو ہماری زندگیاں مثالی ہو جائیں گی ہمارے شب و روز مثالی ہو جائیں گے تقوی جس کے دل میں آ گیا اس میں آخرت میں اس کا بیڑا پار اس کی دنیا بھی کامیاب آخرت بھی کامیاب
اوصيكم بتقوى الله، یہ اللہ کے نبی کی وصیت ہے کہ اپنی دینداری کا معیار اتنا بڑھاؤ اتنا بڑھاؤ کہ تمہارا شمار اللہ کے متقی بندوں میں ہونے لگے. تقوى پیدا کرو، اوصيكم بتقوى الله. اور پھر بالکل آخری ایام میں، آخری ایام میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر مرض الموت طاری ہے، موت کی غشی طاری ہے، موت کے وقت کی بے چینی طاری ہے آپ پر، ایک چادر آپ صلی اللہ علیہ وسلم اوڑے ہوئے ہیں، بے چینی ایسی ہے کبھی چادر اپنے چہرے پہ ڈال لیں، کبھی پھر خود ہی اپنے چہرے سے ہٹا رہے ہیں، پھر ڈال رہے ہیں، پھر ہٹا رہے ہیں، یہ بے چینی کا عالم ہے. اور ایسی بے چینی کے عالم میں آپ نے ایک بڑی نصیحت فرمائی، کہا کیا آپ نے اس موت کی بے چینی کے عالم میں؟ کہا امت کے عقیدے کی فکر کرتے ہوئے شیطان جس راستے سے آ کر ہمارے عقیدے توحید کو لوٹ سکتا ہے، آپ نے موت کی غشی کے عالم میں فرمایا لعنت اللہ علی اليہود والنصارى اتخذوا قبور انبیائهم مساجد. اللہ کی لعنت ہو یہود و نصارہ پر کہ انہوں نے اپنے پیغمبروں کی قبروں پر مسجدیں بنا دی، اپنی پیغمبروں کی قبروں پر سجدے کرنے لگے، اپنی پیغمبروں کی قبروں پر مسجدیں بنا دی. حدیث کے راوی کہتے ہیں یحذروا ما صنعوا، موت کی غشی میں یہ فرمانے کا مطلب یہ تھا، آپ اپنی امت کو وصیت کر رہے تھے کہ جو غلطی تم سے پہلے گزری امتوں نے کی وہ غلطی تم بھول کر بھی نہ کرنا، مسجدوں کا رشتہ قبروں سے، قبروں کا رشتہ مسجدوں سے نہ جوڑنا. اور دیکھو اس امت نے پیارے نبی کی اس وصیت کو کیسے کیسے پامال کیا ہے، کہاں کہاں پامال کیا ہے. دیکھ لینا کتنی مسجدیں آپ کو ملیں گی بغیر خبر کے، زندگی کی آخری سانسوں میں کی گئی نصیحت ہے آپ کی، اور اس قدر ہم پامال کر رہے ہیں اور پھر بھی محبت رسول کے لمبے چوڑے دعوے کرتے ہوئے تھکتے نہیں ہیں. اور حیرت کی بات ہے جو لوگ، جن لوگوں نے مسجدوں کا رشتہ قبروں سے جوڑا، قبروں کا رشتہ مسجدوں سے جوڑا، عشق رسول کے دعوے بھی سب سے زیادہ وہی کیا کرتے ہیں، وصیت رسول کو پامال کرنے والے، وصیت رسول کو فراموش کرنے والے. اور پھر بھائیو زندگی کے آخری لمحات اور بالکل آخری سانسوں میں آپ نے ایک اور وصیت فرمائی، کہا الصلاة الصلاة وما ملكت ايمانكم وما ملكت ايمانكم، کہا کہ میں دنیا سے جا رہا ہوں، میری آخری وصیت سن لو، نماز نماز نماز، نماز کا خیال رکھو، نماز کو ضائع نہ کرو، نماز میں کاہلی نہ کرو، نماز میں سستی نہ کرو، نماز میں غفلت نہ برتو. الصلاة یہ پیارے نبی کی آخری سانسوں میں کی گئی نصیحت ہے، وصیت ہے. نماز کا اہتمام نہ کرنے والے لوگ، بے نمازی لوگ اس نبی کی اس عظیم وصیت کو ضائع کر رہے ہیں، وہ ڈرے اللہ تعالیٰ سے. پھر کہا وما ملکت ایمانکم، اپنے غلاموں اور لونڈیوں کا خیال رکھو، یعنی معاشرے کے کمزور طبقات کے حقوق کی وصیت کی آپ نے. کمزور اپنا حق مانگتا نہیں کیونکہ وہ کمزور ہے، ڈرتا ہے مانگنے سے. کہا کمزوروں کے حقوق آگے بڑھ کر دیا کرو، انہیں مانگنے کی نوبت نہ آئے، انہیں ہاتھ پھیلانے کی نوبت نہ آئے، حق ہے آگے بڑھ کے دیا کرو. معاشرہ ایسا ہونا چاہیے. حضرات یہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی عظیم نصیحتیں، عظیم وصیتیں جو قیامت کی صبح تک آنے والے ہر مسلمان مرد اور عورت کے لیے ہیں. جو ان وصیتوں کو جس قدر نبھائے گا، ان کی تنفیذ کرے گا، ان پر عمل کرے گا، وہ اسی قدر پیارے نبی کا سچا امتی ہے. اور جو اپنی عملی زندگی میں ان وصیتوں سے جس قدر دور رہے گا، محبت رسول کے اس کے سارے دعوے جھوٹے ہیں. دعا ہے رب العزت سے اللہ تعالیٰ مجھ کہنے والے کو اور آپ سبھی سننے والوں کو پیارے نبی سے سچی محبت کرنے کی، آپ کی ہر تعلیم، آپ کی ہر نصیحت اور آپ کی ہر وصیت پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہم آمین. اعلان پر میں اپنی گفتگو ختم کرتا ہوں. محترم بھائیو آپ سب کے علم میں ہے کہ ہماری مسجد کا کنسٹرکشن جاری ہے، مسجد کی توسیع کا سلسلہ جاری ہے اللہ کے فضل سے، اور آپ بھائی بہنوں کے تعاون سے 5 مولڈ ہو چکے ہیں، اب لاسٹ مولڈنگ باقی ہے. اس سلسلے میں آج کے جمعے کا چندہ مولڈنگ کے لیے، تعمیر
مسجد کے لیے اور توسیع مسجد کے لیے خاص کیا گیا ہے ہم آپ سبھی بھائیوں سے اور سبھی بہنوں سے درخواست کرتے ہیں کہ دل کھول کر ہماری اس مسجد کا تعاون کرتے ہوئے جائیں یہ مرکز توحید اللہ کرے قیامت کے صبح تک آباد رہے آپ کی جانب سے ایک اینٹ بھی اگر لگ گئی سب سے بڑا صدقہ ہے صدقہ جاریہ ہے اللہ تعالیٰ آپ سب کے صدقات و خیرات کو قبول فرمائے اللهم آمین بارك الله بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم إنه تعالى جواد كريم ملك بر رؤوف رحيم رب حليم